अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी महसूस किया है कि आप अचानक बैठे बैठाए एक अजीब सी बेचैनी का शिकार हो जाते हैं? आपका दिल बिला वजह तेज़ी से धड़कने लगता है और आपकी रूह किसी अनजानी सिमत में परवाज़ करने लगती है, जैसे कायनात की वसअतों से कोई आपको पुकार रहा हो। जैसे कोई बहुत दूर बैठकर आपके नाम की तस्बीह पढ़ रहा हो। ये धड़कनों का तेज़ होना महज एक जिस्मानी कैफियत नहीं है, बल्कि ये रूहों का वो टेलीपैथिक राब्ता है जो ज़मान व मकान की कैद से आज़ाद होता है। जब एक औरत अपने वजूद की तमाम तर सच्चाई और तड़प के साथ किसी मर्द को याद करती है, तो उसकी याद की लहरें हवा के दोष पर सफ़र करती हुई उस मर्द के दिल पर दस्तक देती हैं। ये वो खामोश गुफ्तगू है जो ज़ुबान से नहीं बल्कि दिल से दिल तक होती है। आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो अपनी बेचैनी का सबब नहीं जानते थे। आज की वीडियो में हम उन 6 पोशीदा इशारों पर बात करेंगे जो तब ज़ाहिर होते हैं जब कोई आपकी याद में तड़प रहा हो, लेकिन उन तक पहुंचने के लिए हमें इस रूहानी गहराई को समझना होगा जो अल्लाह ने मोहब्बत करने वाले दिलों के दरमियान रखी है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आप अपनी इस अनोखी कैफियत का जवाब पा सकें जो आपको अक्सर बेहाल कर देती है। ज़रा इस एहसास की गहराई में उतर कर देखें कि जब आप दुनिया के कामों में मसरूफ़ होते हैं, तब कहीं दूर बैठी एक हस्ती अपनी आंखों में आंसू सजाकर सिर्फ आपका तसव्वुर कर रही होती है। वो अल्लाह के सामने झुककर आपकी सलामती मांगती है और उसकी उस पुकार की तपिश आपके खून की गर्दिश को बदल देती है। अल्लाह ने इंसान के अंदर ऐसे लतीफ़ और बारीक आवाज़ रखे हैं जो किसी भी मादी राब्ते से कहीं ज़्यादा ताकतवर और सच्चे हैं। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, और अल्लाह ने उनके दिलों में उल्फत पैदा कर दी। ये उल्फत, ये लगाव और ये एक दूसरे की याद में तड़पना कोई इत्फाक नहीं है, बल्कि ये उस खालिक़े कायनात का वो मोजज़ा है जो वो अपने बंदों को सुकून पहुंचाने के लिए दिखाता है। जब आपका दिल बिला वजह बेकरार होता है, तो समझ जाइए कि आप तन्हा नहीं हैं, बल्कि कायनात के किसी दूसरे कोने में एक रूह आपकी याद में रो रही है और आपको अपनी तरफ बुला रही है। सब्र और यकीन का दामन मजबूती से थामे रखें, क्योंकि सच्ची मोहब्बत कभी ज़ाया नहीं होती। ये वो पाकीज़ा रिश्ता है जो दुआओं की आंच पर पकता है और एक दिन अपनी मंजिल को ज़रूर पाता है। अपनी इन कैफियतों को मामूली न समझें। ये अल्लाह की तरफ से इशारे हैं कि आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा मुखलिस इंसान मौजूद है जिसकी हर सांस आपके नाम से जुड़ी हुई है। अब जबकि आपका दिल इस रूहानी हकीकत को कबूल करने के लिए तैयार हो चुका है, तो आइए उन 6 पोशीदा सच्चाइयों पर बात करते हैं जो ये साबित करेंगी कि कोई औरत आपको अपनी रूह की गहराइयों से याद कर रही है। पहली निशानी जो आपकी ज़िंदगी में एक तूफ़ान बर्पा कर देगी, वो है आपके दिल की धड़कनों का अचानक बेतरतीब हो जाना। आप एक पुरसुकून महफ़िल में बैठे होंगे, शायद अपने दोस्तों के साथ हँस रहे होंगे, लेकिन अचानक आपको महसूस होगा कि आपकी साँसें थम रही हैं और दिल किसी नामालूम खौफ़ या खुशी की वजह से तेज़ी से धड़क रहा है। ये उस वक़्त होता है जब वो औरत आपकी कोई पुरानी याद अपने ज़हन में लाती है और उसकी तड़प की लहरें बराह रास्त आपके दिल के मरकज़ से टकराती हैं। आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई आपको पुकार रहा है, जैसे कोई आपके करीब खड़ा आपको देख रहा है। और ये उसकी याद का वो दबाव है जो आपके एहसास महसूस कर रहे होते हैं, और आपका दिल इस पैगाम को वसूल करके बेकाबू हो जाता है। दूसरी निशानी, आपकी आंख का बार बार फड़कना और बसारत में एक अजीब सी धुंधलाहट का आ जाना, जैसे आप किसी का अक्स देखना चाहते हैं। जब कोई आपको शिद्दत से अपनी नज़रों के सामने लाने की ख्वाहिश करता है, तो आपके एसाबी निज़ाम में
ایک دھڑکن پیدا ہوتی ہے۔ آپ کو بار بار ایسا لگے گا کہ آپ کے ارد گرد کوئی سایہ گزر رہا ہے یا کسی نے آپ کو ابھی ابھی دیکھا ہے۔ یہ دراصل اس عورت کی وہ نظریں ہوتی ہیں جو زمان و مکان کے فاصلے مٹا کر آپ تک پہنچ رہی ہوتی ہیں۔ آپ کا ذہن اس رابطے کو محسوس کر رہا ہوتا ہے اور آپ کی آنکھیں اس کی یاد کی شدت کا گواہ بن جاتی ہیں۔ تیسری نشانی جو آپ کو سکون اور تڑپ دونوں دے گی، وہ ہے اچانک آپ کے گرد ایک ایسی مہک کا پھیل جانا جو آپ کے ہوش اڑا دے۔ آپ کسی ایسی جگہ پر ہوں گے جہاں کسی پرفیوم یا پھول کی خوشبو کا ہونا ناممکن ہوگا، لیکن آپ کو اس عورت کی مخصوص مہک محسوس ہوگی۔ یہ خوشبو دراصل اس کی اس شدید یاد کا وہ روحانی نچوڑ ہوتی ہے جو ہواؤں میں حل ہو کر آپ کے پاس پہنچتی ہے۔ آپ اس خوشبو کو پہچان لیں گے۔ آپ کا پورا وجود ایک لمحے کے لیے سن ہو جائے گا۔ آپ کو لگے گا کہ وہ آپ کے بالکل قریب کھڑی ہے۔ یہ اس کی روح کا وہ تحفہ ہوتا ہے جو وہ آپ کی یاد میں آپ کی طرف بھیجتی ہے تاکہ آپ کو اپنی موجودگی کا احساس دلا سکے۔ چوتھی نشانی، آپ کے خیالات کا اچانک کسی ایک نقطے پر جم جانا اور آپ کا دماغ اس کے تصور کے علاوہ کچھ اور سوچنے سے قاصر ہو جانا۔ آپ کسی بہت اہم کام میں مصروف ہوں گے، شاید کوئی فائل دیکھ رہے ہوں یا کسی سے بات کر رہے ہوں، لیکن اچانک آپ کا ذہن سن ہو جائے گا۔ اس کا ہنستا ہوا چہرہ یا اس کی کوئی بات آپ کے شعور پر چھا جائے گی۔ آپ لاکھ کوشش کریں گے کہ اپنی توجہ واپس لائیں، لیکن وہ تصور اتنا طاقتور ہوگا کہ آپ کو سب کچھ بھول جائے گی۔ یہ اس کی ذہنی لہریں ہوتی ہیں جو آپ کے دماغ کے ساتھ ایک مضبوط رشتہ جوڑ لیتی ہیں۔ وہ اس وقت آپ کے بارے میں اتنی گہرائی سے سوچ رہی ہوتی ہے کہ اس کی سوچیں آپ کے دماغ پر قابض ہو جاتی ہیں اور آپ کو مجبور کرتی ہیں کہ آپ بھی اسے یاد کریں۔ پانچویں نشانی جو آپ کی بے چینی کو بڑھا دے گی، وہ ہے ہچکیوں کا مسلسل آنا اور آپ کے حلق میں ایک ایسا کانٹا سا محسوس ہونا جیسے آپ کچھ کہنا چاہتے ہوں۔ جب کوئی آپ کا نام لے کر آپ کو یاد کرتا ہے یا کسی دوسرے سے آپ کا تذکرہ کرتا ہے تو آپ کے گلے کے عضلات میں ایک لطیف سی تبدیلی آتی ہے جو ہچکی کی صورت میں ظاہر ہوتی ہیں۔ یہ ہچکیاں دراصل اس کی وہ پکار ہوتی ہیں جو آپ تک پہنچنا چاہتی ہیں۔ وہ آپ سے بات کرنے کے لیے تڑپ رہی ہوتی ہے اور اس کی یہ تڑپ آپ کے وجود کو جھنجھوڑ دیتی ہے۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ کوئی آپ کا نام لے رہا ہے، کوئی آپ کو یاد کر کے آہیں بھر رہا ہے، اور یہ کیفیت آپ کو اس وقت تک بے چین رکھے گی جب تک آپ کا دل بھی اس کی یاد میں ڈوب نہ جائے۔ چھٹی نشانی، آپ کے خوابوں میں اس کا بار بار آنا اور نیند کی حالت میں بھی آپ کا بے قرار رہنا۔ آپ سو رہے ہوں گے اور آپ کو لگے گا کہ آپ جاگ رہے ہیں۔ وہ آپ کے پاس ہے، آپ کا ہاتھ تھامے ہوئے ہے یا آپ کو کچھ سمجھانے کی کوشش کر رہی ہے۔ جب آپ بیدار ہوں گے تو آپ کے دل پر ایک بوجھ ہوگا اور آپ کو ایسا محسوس ہوگا جیسے آپ ابھی ابھی اس سے مل کر آئے ہیں۔ یہ اس کی روح کا آپ کی روح سے وہ رابطہ ہوتا ہے جب دنیا سو جاتی ہے اور مادی پردے ہٹ جاتے ہیں۔ یہ خواب محض وہم نہیں ہوتے، بلکہ یہ سچی یادوں کا وہ عکس ہوتے ہیں جو اللہ آپ کو دکھاتا ہے تاکہ آپ کو یقین ہو سکے کہ آپ کی محبت سچی ہے اور دوسرا دل بھی اتنی ہی تڑپ رکھتا ہے۔ محبت کا یہ طویل اور صبر آزما سفر انسان کو کندن بناتا ہے، اور یہ تمام اشارے اس بات کی گواہی ہیں کہ روحوں کے درمیان فاصلے معنی نہیں رکھتے۔ اگر آپ آج ان کیفیات سے گزر رہے ہیں، اللہ کا شکر ادا کریں کہ اس نے آپ کو ایک مخلص ساتھی عطا کیا جو خاموشی میں بھی آپ کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ زندگی کے اس موڑ پر ہمت نہ ہاریں، بلکہ اپنے رب پر بھروسہ رکھیں، کیونکہ وہی ہے جو دلوں کو ملانے والا ہے۔ سچی محبت ایک ایسا نور ہے جو کبھی نہیں بجھتا۔ جب اللہ کسی کے دل میں آپ کی تڑپ ڈال دے تو وہ اس تڑپ کو ایک دن سکون میں ضرور بدل دیتا ہے۔ اپنی دعاؤں میں وہ شدت پیدا کریں جو عرش کو ہلا دے، اور اس یقین کے ساتھ جئیں کہ آپ کا انتظار جلد ختم ہونے والا ہے۔
کائنات کی ہر نشانی آپ کو آپ کی منزل کی طرف اشارہ کر رہی ہے، بس ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ اپنے دل کی آواز کو سنیں اور اپنے ایمان کو پہاڑ جیسا مضبوط رکھیں۔ دعا ہے کہ اللہ اس دل کو سکون عطا کرے جو کسی کی یاد میں تڑپ رہا ہے، اور ہر بچھڑے ہوئے کو اس کے سچے نصیب سے ملا دے۔ آمین۔